كتاب اللعان إذا قذف الرجل امرأته بالزنا وهما من أهل الشهادة والمرأة ممن يحد قاذفها أو نفى نسب ولدها وطالبته المرأة بموجب القذف فعليه اللعان. تو آج بھئی ہم لعان کے بارے میں پڑھیں گے بھئی. عربی زبان میں لعان کا معنی ہے دور کرنا, دور کرنا. اسی سے لعنت, بھائی لعنت ہے بھائی کہ اللہ کی رحمت سے دور ہو. تو لعان کا معنی ہوا دور کرنا, اور اس کی اصطلاحی تعریف شریعت میں یہ کسے کہتے ہیں بھائی, یہ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے بھائی. قوله اللعان هو في الفقه, لعان جو ہے فقہ کے اندر, اسم لما يجري بين الزوجين من الشهادات, وہ نام ہے اس چیز کا یعنی ان شہادتوں کا جو میاں بیوی کے درمیان جاری ہوتی ہیں, بالالفاظ المعروفتی, معروف الفاظ کے ساتھ, یعنی وہ الفاظ جو معروف ہیں معلوم ہیں ان کے ساتھ جو میاں بیوی کے درمیان شہادتیں جاری ہوتی ہیں اسے لعان کہتے ہیں بھائی. اچھا لعان اچھی طرح پہلے سمجھ لیجئے بھائی, جب اگر کوئی شخص اپنی بیوی پر زنا کی تہمت لگائے کہ تو نے زنا کیا ہے یا تو زناکار ہے, اور یا اس کا بچہ پیدا ہوا تو خاوند نے اس بچے کی نفی کر دی کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے, پتہ نہیں کس کا ہے بھائی, تو عورت قاضی کے پاس جا سکتی ہے اور مطالبہ کرتی ہے حد کا اپنے خاوند پر کہ اس نے مجھ پر زنا کی تہمت لگائی ہے یا بچے کی نفی کی ہے. تو قاضی خاوند کو بلوائے گا اور پھر ان دونوں کے درمیان بھائی اب کچھ شہادتیں جاری ہوں گی, جس کے بعد جب وہ پوری ہو جائیں تو پھر قاضی ان دونوں کے درمیان جدائی کروا دے گا. ان شہادتوں کا طریقہ آگے صاحب قدوری بھی بتلا دیں گے. ان کا طریقہ یہ ہے کہ پہلے خاوند چار مرتبہ یہ شہادت دے گا کہ میں خدا کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے تجھ پر جو زنا کی تہمت لگائی ہے اس میں سچا ہوں. چار مرتبہ یہ شہادت دے گا کہ میں خدا کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے اس عورت پر زنا کی جو تہمت لگائی ہے اس میں میں سچا ہوں. اور پانچویں مرتبہ کہے گا کہ اگر اس تہمت کے اندر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ تعالی کی لعنت ہو. پھر اس کے جواب میں عورت چار مرتبہ یہ شہادت دے گی اور کہے گی کہ میں خدا کو گواہ بنا کر کہتی ہوں کہ اس شخص نے مجھ پر زنا کی جو تہمت لگائی ہے اس میں یہ جھوٹا ہے. اور پانچویں مرتبہ یہ کہے گی کہ اگر یہ شخص سچا ہے اس تہمت کے اندر تو مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہو. پانچویں مرتبہ کیا کہے گی کہ اس شخص نے مجھ پر زنا کی جو تہمت لگائی ہے اگر یہ اس میں سچا ہے تو مجھ پر اللہ کا غضب نازل ہو بھائی. تو یہ ہے لعان مولانا. جب یہ دونوں شہادتیں وغیرہ گزر جائیں تو اب قاضی ان دونوں کے درمیان یرحمک اللہ, تو اب قاضی ان دونوں کے درمیان جدائی کروا دے گا اور یہ جدائی طلاق بائن شمار ہوگی بھائی. طلاق بائن, یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ لعان کا کیا طریقہ ہے؟
بیان کیوں ہوگا؟ مثلا خاوند نے بیوی پر کیا کیا، زنا کی تہمت لگائی، یا بچہ پیدا ہوا اس بچے کی نفی کر دی کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے بھائی، تو اب عورت جو ہے قاضی کے پاس چلی گئی، قاضی نے خاوند کو بھی بلوا لیا، اب وہاں پر دونوں باری باری شہادتیں دیں گے بھائی، پہلے مرد شہادت دے گا، کیا کہے گا؟ چار مرتبہ کہ میں خدا کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے اس عورت پر زنا کی جو تہمت لگائی ہے اس میں میں سچا ہوں، اور آخر میں پانچویں مرتبہ کہے گا اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت ہو. جبکہ عورت کیا کہے گی؟ پہلے چار مرتبہ یہ شہادت دے گی کہ میں خدا کو گواہ بنا کر کہتی ہوں کہ میں نے اس کہ اس شخص نے مجھ پر زنا کی جو تہمت لگائی ہے اس میں یہ جھوٹا ہے، اور پانچویں مرتبہ پھر کہے گی اگر یہ اس تہمت کے اندر سچا ہے تو پھر مجھ پر خدا کا غضب نازل ہو گئی، تو پھر قاضی ان میں تفریق کروا دے گا. یہ ہے لعان بھائی، لعان یہ جو شہادتیں ہیں بھائی. دیکھیے اب کتاب پر بھائی. اذا قذف الرجل امرأته بالزنا، جب تہمت لگائی کسی آدمی نے اپنی بیوی پر زنا کی، وہما من اہل شہادتی، اور حال یہ ہے کہ وہ دونوں اہل شہادت میں سے ہیں. میاں بیوی دونوں کا اہل شہادت میں سے ہونا ضروری ہے، یعنی دونوں مسلمان ہوں، عاقل ہوں، بالغ ہوں، آزاد ہوں بھائی، کیا ہوں؟ دونوں مسلمان ہوں، عاقل ہوں، بالغ ہوں اور آزاد ہوں، اور نیز دونوں میں سے کسی پر پہلے کبھی حد قذف بھی جاری نہ ہوئی ہو. یاد رکھیے جب کوئی شخص دوسرے پر زنا کی تہمت لگائے اور گواہ پیش نہ کر سکے تو پھر اس پر حد قذف جاری ہوتی ہے بھائی، 80 کوڑے اسے لگائے جاتے ہیں. اور یہ شخص جس نے جھوٹا الزام لگایا تھا اس کی گواہی بھی اب عمر بھر کے لیے مردود ہو گئی، اب اس کی گواہی کبھی بھی کسی بھی مسئلے کے اندر قبول نہیں کی جائے گی، یہ شخص مردود شہادت ہو چکا بھائی. یہ ہے حد قذف بھائی. حد قذف کیا ہوئی بھائی؟ کسی نے اگر کسی پر زنا کا الزام لگایا اور گواہ پیش نہ کر سکا تو پھر اس کو 80 کوڑے لگائے جائیں گے اور ساری عمر کے لیے یہ مردود شہادت ہو گیا بھائی. تو یہ مردود شہادت ہونا یہ حد کا حصہ ہے، اب اس کی گواہی کبھی بھی قبول نہیں کی جائے گی. تو کہا وہما من اہل شہادتی، یہ دونوں میاں بیوی کس میں سے ہونے چاہیے؟ اہل شہادت میں سے، یعنی یہ دونوں مسلمان ہوں، عاقل ہوں، بالغ ہوں، آزاد ہوں، اور ان دونوں میں سے کسی ایک پر بھی پہلے حد قذف جاری نہ ہوئی ہو. اس لیے کہ اگر کسی پر حد قذف جاری ہو چکی ہے تو وہ اہل شہادت ہی نہیں رہا بھائی، وہ تو مردود شہادت ہو چکا بھائی. وَالْمَرْأَةُ مِمَّنْ يُحَدُّ قَاذِفُهَا، اور عورت مِمَّنْ ان عورتوں میں سے ہو، يُحَدُّ قَاذِفُهَا کہ حد لگائی جاتی ہو ان پر تہمت لگانے والے پر، یعنی عورت ایسی ہے کہ جس پر کوئی تہمت لگائے تو اس شخص پر کیا جاری ہوتی ہو؟ حد جاری ہوتی ہو، حد لگتی ہو، یعنی پاک دامن عورت ہو، آسان لفظوں میں کہیں کیسی عورت ہو؟ پاک دامن ہو، یعنی اس عورت نے زنا نہ کیا ہو، اس پر پہلے حد زنا جاری نہ ہوئی ہو. اگر یہ عورت ایسی ہے کہ یہ پہلے زنا کر چکی اور اس زنا کا ثبوت بھی ہوا اور پھر اس پر حد زنا بھی جاری ہوئی، اسے 100 کوڑے بھی لگائے گئے، 100 کوڑے بھی لگائے گئے، تو یہ عورت اب پاک دامن نہ رہی مولانا، اس لیے کہ اس پر کیا جاری ہو چکی ہے؟ حد زنا جاری ہو چکی ہے بھائی.
تو اب اگر اس عورت کو کوئی کہہ بھی دے تو زناکار ہے تو اس پر حد جاری نہیں ہوگی، اس لیے کیونکہ یہ عورت پاک دامن ہی نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اسی لیے صاحب قدوری نے قید لگائی، والمرأۃ ممن یحد قاذفها، اور عورت ان عورتوں میں سے ہو کہ حد لگائی جاتی ہو ان کے اس پر تہمت لگانے والے پر، یعنی عورت پاک دامن ہو، اس پر پہلے کبھی حد زنا جاری نہ ہوئی ہو. یہ تو ایک صورت تھی جب کوئی شخص کیا کرے اپنی بیوی پر زنا کی تہمت لگائے، او نفع نسب ولدها، یا وہ خاوند اس عورت کے بچے کے نسب کی نفی کر دے، اس عورت کے بچے کے نسب کی کیا کر دے، بچہ پیدا ہوا اب یہ اس شخص کی بیوی ہے تو یہ بچہ اسی کا شمار ہونا چاہیے، لیکن یہ اس کی نفی کرتا ہے، کہتا ہے نہیں یہ بچہ میرا نہیں ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ دوسری صورت آ گئی. پہلے میں تھا زنا کا الزام، زنا کا لفظ اس نے ذکر کیا تھا بھائی اپنے کلام میں، اب اس نے زنا کا لفظ ذکر نہیں کیا، البتہ بچے کی کیا کر دی، نفی کر دی. اچھا یہیں پر چلیے سمجھ لیجئے فراش بھائی، اگلی کتابوں میں فراش کا لفظ آئے گا بھائی، فراش یاد رکھیے. فراش کا ویسے عربی زبان میں فراش کا معنی تو ہے بچھونا، بستر، لیکن عورت کو بھی فراش کہتے ہیں بھائی، اور فراش کا معنی ہے یہاں پھر کسی عورت کا کسی شخص کے بچوں کو جنم دینے کے لیے متعین ہونا کہ یہ اسی شخص کے بچوں کو جنم دے گی، یعنی اسی شخص کو اس کے ساتھ صحبت کا حق ہے، یوں کہو آسان لفظوں میں. جیسے نکاح، جب کسی عورت سے نکاح ہو گیا تو اب اس کے خاوند کو ہی کیا ہے، صرف اس کے ساتھ صحبت کا حق ہے، یا کسی کی باندی ہے تو صرف آقا ہی کو کیا ہے، اس کے ساتھ صحبت کا حق ہے، یا اس کی ام ولد ہے اس کے ساتھ بھی صرف آقا ہی کو کیا ہے، صحبت کا حق ہے. سمجھ میں آیا؟ تو فراش کی کیا تعریف میں نے کی، کسی عورت کا کسی شخص کے بچوں کو جنم دینے کے لیے متعین ہونا، تو وہ اس کے ساتھ صرف وہی صحبت کر سکتا ہے، تو صرف اسی کے بچوں کے لیے مختص ہو گئی بھائی. اب یاد رکھیے یہ فراش تین قسم پر ہیں، ایک فراش جو ہے ضعیف ہے، ایک قوی ہے، اور ایک متوسط ہے. فراش قوی، فراش ضعیف، اور فراش متوسط بھائی. سب سے قوی فراش جو ہے وہ منکوحہ کا فراش ہے، جس کے ساتھ انسان نکاح کرتا ہے بھائی. لکھو نا بھائی، بس سمجھ لو بھائی لکھنے میں. سب سے قوی فراش کس کا ہے؟ منکوحہ، جس سے انسان نکاح کر لیتا ہے، تو یہ فراش سب سے قوی ہے. یہاں جو بچہ پیدا ہوگا وہ اسی شخص، اسی خاوند کا شمار ہوگا. مولانا یہاں دعوے کی ضرورت نہیں، خود بخود یہ بچہ کس کا شمار ہوگا، اس خاوند کا شمار ہوگا، اور اس بچے کے نسب کی بھی وہ نفی نہیں کر سکتا سوائے لعان کے. اگر بچے کے نسب کی نفی کرنا چاہتا ہے اپنے سے، تو پھر اس کا کیا طریقہ ہے، لعان، آپس میں لعان کریں. اس کے بغیر بچے کے نسب کی نفی نہیں ہو سکتی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور وہ نفی بھی ابتدائی چند دنوں کے اندر ہو سکتی ہے، بچے کے پیدا ہونے کے بعد ابتدائی جو چند دن ہیں ان کے اندر اندر نسب کی نفی کرتا ہے، لعان ہوگا، بچے کے نسب کی اس شخص سے نفی ہو جائے گی، اب یہ شخص کا بچہ شمار نہیں ہوگا، صرف اس عورت کا بچہ شمار ہوگا بھائی. سمجھ میں آئی؟ تو سب سے قوی فراش ہے منکوحہ کا، جس کے اندر اولاد، یا یوں کہ جس میں نسب یا بچہ بغیر دعوے کے اس شخص کا شمار ہوتا ہے، اور اس کی نفی بھی درست نہیں ہے سوائے لعان کے.
دوسرا جو فراش ضعیف ہے وہ باندی کا ہے, عام باندی, اس میں بچے کا نسب بغیر دعوے کے ثابت ہی نہیں ہوگا. باندی اس نے ایک بچے کو جنم دیا تو جب تک آقا اقرار نہ کر لے کہ یہ میرا بچہ ہے, اس وقت تک یہ اس کا بچہ شمار نہیں ہوگا. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو دیکھو منکوحہ میں اقرار یا دعوے کی ضرورت ہی نہیں تھی, لیکن باندی کے اندر کیا ضروری؟ اقرار اور دعویٰ ضروری. دعویٰ کرے میرا بچہ ہے. اور تیسرا ہے فراش متوسط. بھائی یہ ام ولد کا ہے. بھائی ام ولد وہ باندی جو پہلے ایک بچے کو جنم دے چکی ہے اور آقا نے دعویٰ کیا تھا کہ یہ میرا بچہ ہے, تو یہ اس شخص کی کیا بن گئی؟ ام ولد بن گئی. اب اس شخص کے مرنے کے بعد یہ کیا ہو جائے گی؟ آزاد ہو جائے گی. اسے بیچنا وغیرہ بھی درست نہیں ہے, اب آزادی اس کا حق ہو چکا بھائی اس بچے کی وجہ سے. تو یہ جو ام ولد ہے یہ فراش متوسط ہے. اب اس ام ولد نے پھر آگے ایک اور بچے کو جنم دیا, تو یاد رکھیے یہاں بچے کا نسب ثابت ہو جائے گا بغیر دعویٰ کے. باندی میں تو, عام باندی میں تو دعویٰ ضروری تھا, جو پہلے سے ام ولد ہے اس کے اندر دعویٰ بھی ضروری, بچہ خود بخود اسی شخص کا شمار ہوگا جس کا پہلا بچہ تھا. لیکن اگر نفی کرنا چاہے تو بغیر لعان ہی کے نفی ہو جائے گی. بچے کا وہ کہہ دیتا ہے یہ میرا بچہ نہیں ہے, تو بغیر لعان کی کیا ہو جائے گی؟ نفی ہو جائے گی, اب اس شخص کا بچہ شمار نہیں ہوگا. تو فراش کتنی قسم پر ہوئے؟ تین قسم پر. سب سے قوی فراش کس کا ہے؟ منکوحہ کا ہے, کہ اس میں بچے کا نسب ثابت ہوگا بغیر دعویٰ کے, اور نفی کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ لعان. اور فراش متوسط کس کا ہے؟ ام ولد کا, کہ وہاں بچے کا وہاں بھی نسب تو بغیر دعویٰ کے ثابت ہوگا, لیکن اگر نفی کرنا چاہے تو بغیر لعان کی کیا ہو جائے گی؟ نفی ہو جائے گی. اور سب سے کم درجے کا فراش کس کا ہے؟ باندی کا, کہ وہاں تو نسب ہی بغیر دعویٰ کے ثابت نہیں ہوگا. اچھا, تو آپ دیکھیے نفع نسب ولدیہا, اس شخص نے کیا کیا؟ اس عورت کے بچے کے نسب کی نفی کر دی. تو یہ منکوحہ کے بچے کی نفی کی ہے, اور اس کے لیے کیا ضروری تھا؟ لعان. وہی بات کر رہے ہیں بھائی. اور نفع نسب ولدیہا, یہ اس عورت کے بچے کے نسب کی نفی کر دی خاوند نے. وطالبت المرأۃ بموجب القذف, اور مطالبہ کیا عورت اس کی بیوی نے بموجب القذف, قذف کے موجب کا بھائی, قذف کے مقتضا کا بھائی. کسی پر جب تہمت لگائی جائے تو اس کا کیا مقتضا ہے؟ اس پر کیا جاری ہونی چاہیے؟ حد قذف جاری. کوئی شخص کسی پر زنا کی تہمت لگائے تو اس کا مقتضا کیا ہے؟ یہ کس چیز کا تقاضا کرتے ہیں؟ اس شخص پر حد قذف جاری ہونی چاہیے. اس نے کیسے ایک پاک دامن مسلمان پر زنا جیسا بھاری الزام عائد کیا بھائی؟ تو اب اس کو حد قذف اس پر جاری ہونی چاہیے. تو عورت پر بھی یہاں اس نے گویا کیا الزام لگا دیا؟ زنا کا. تو اب عورت نے مطالبہ کر دیا, دونوں سوچا ہے اس نے زنا کا الزام لگایا ہے یا بچے کے نسب کی نفی کی ہے. عورت نے مطالبہ کیا کہ اس شخص پر کیا جاری کی جائے؟ حد جاری کی جائے, حد قذف. بھائی اس نے مجھ پر زنا کی تہمت لگائی ہے یا میرے بچے کے نسب کی نفی کی ہے. تو عورت کا مطالبہ ضروری ہے مولانا, اس لیے کہ الزام کس پر لگایا گیا ہے؟ عورت پر لگایا گیا ہے, تو یہ اس کا حق ہے بھائی. وطالبت المرأۃ بموجب القذف, اور مطالبہ کیا اس کی بیوی نے قذف کے مقتضا کا, یعنی حد قذف کا. فعلیہ اللعان, تو اس شخص پر لعان واجب ہے. فإن امتنع منہ حبسہ الحاکم, بھائی قاضی نے اس کو بلوا لیا, عورت نے دعویٰ کر دیا, قاضی نے اسے بلوا لیا, اب لعان جاری ہوگا. لیکن خاوند وہ شہادتیں دینے پر تیار ہی نہیں ہے, دیتا ہی نہیں ہے,
کہتے ہیں نہیں بھائی اب لعان اس پر واجب ہو چکا ہے بھائی، تم نے الزام لگایا تھا بھائی یا تم نے بچے کے نسب کی نفی کی تھی، اب لعان کرنا پڑے گا تمہیں، اگر وہ نہیں کرتا قاضی اسے جیل میں ڈال دے گا کہ دو کاموں میں سے ایک کام کرو، یا تو لعان کرو یا تم کیا کرو اپنے آپ کو جھٹلاؤ، کہو میں نے اسے جھوٹا الزام لگایا تھا، دو کاموں میں سے ایک کرو، اگر اپنی بات پر برقرار رہتے ہو تو لعان کرنا پڑے گا، اور اگر اپنی آپ کو کیا کرتے ہو یا جھوٹا قرار دو، اور اپنے آپ کو جب جھوٹا قرار دے گا تو اب اس شخص پر حد قذف جاری ہوگی بھائی کہ اس نے کیا کیا، بڑا عظیم الزام لگایا اپنی بیوی پر بھائی. تو دو صورتیں، اب یا لعان آئے گا یا حد، ان دو میں سے ایک چیز ضرور آ جائے گی. تو کہتے ہیں فَإِنْ اِمْتَنَعَ مِنْ، تو یہ دیکھا فَعَلَيْهِ اللِّعَانُ، تو اب اس شخص پر اس خاوند پر لعان واجب ہے. فَإِنْ اِمْتَنَعَ مِنْهُ، پس اگر یہ اس سے رک گیا باز رہا، حَبَسَهُ الْحَاكِمُ، تو قید کرے گا اسے حاکم، حَتَّى يُلَاعِنَ، یہاں تک یہ شخص کیا کر لے لعان کر لے، او يُكَذِّبَ نَفْسَهُ، یا اپنے آپ کو جھٹلا دے، فیحد، تو اس پر کیا جاری کی جائے گی، حد جاری کی جائے گی. وَإِن لَعَنَ وَجَبَ عَلَيْهَا اللِّعَانَ، اور جب خاوند لعان کر لے، وَجَبَ عَلَيْهَا، تو اس عورت پر بھی واجب ہو گیا اللِّعَانُ، کیا واجب ہوا لعان، خاوند نے جب وہ چار گواہیاں دے دیں پانچویں، تو پھر اب عورت پر بھی لعان واجب ہو گیا. فَإِنْ اِمْتَنَعَتْ حَبَسَهَا الْحَاكِمُ حَتَّى تُلَاعِنَ أَوْ تُصَدِّقَهُ، پس اگر عورت رکی رہی باز رہی، اب وہ شہادتیں نہیں دے رہی، حَبَسَهَا الْحَاكِمُ، تو حاکم بھئی اسے قید کرے گا، حَتَّى تُلَاعِنَ، یہاں تک کہ وہ عورت کیا کرے لعان کرے، او تصدقہ، یا کیا کرے اس شخص کی تصدیق کر، یا تو لعان کر لے بھائی، پھر دونوں میں ہم جدائی کروا دیں گے، یا لعان نہیں کر رہی بھائی تو پھر تصدیق کر دے بھائی کہ اس نے کیا کیا ہے، مجھ پر سچا الزام لگایا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی، تو تصدیق کر دے گی تو خاوند کی جان چھوٹ جائے گی، مولانا خاوند کی جان چھوٹ جائے گی، اب اس پر حد قذف جاری، کیونکہ عورت نے اس کے الزام کی تصدیق کر دی. لیکن اس عورت پر بھی حد جاری نہیں ہوگی بھائی کہ اس پر اب زنا کی حد جاری کر دی جائے، زنا کے حد، کیونکہ آپ جانتے ہیں بھائی کہ زنا کے اندر کم از کم چار گواہوں کا ہونا ضروری ہے، اور یہاں اس عورت نے اس شخص کی ایک مرتبہ تصدیق کی ہے، اور ہر اقرار ایک گواہ کے قائم مقام ہے، تو کم از کم چار دفعہ اقرار کرے تو پھر اس پر عورت پر کیا آئے گی، حد آئے گی. صرف ایک دفعہ تصدیق کرنے سے اور اقرار کرنے سے اس پر حد نہیں آئے گی. ہاں خاوند کی جان چھوٹ جائے گی ایک دفعہ ہی اقرار کر لے تو. تو کہتے ہیں اور اس عورت کو حاکم جیل میں ڈالے گا، حتی تلاعنہ او تصدقہ، یہاں تک کہ وہ لعان کر لے، او تصدقہ، یا اپنے اس خاوند کی تصدیق کر دے کہ یہ سچ بول رہا ہے، اس نے صحیح الزام لگایا ہے. وَإِذَا كَانَ الزَّوْجُ عَبْدًا أَوْ كَافِرًا أَوْ مَحْدُودًا فِي قَصْفٍ فَقَذَفَ امْرَأَتَهُ فَعَلَيْهِ الْحَدُ، بھئی اب بتلا رہے ہیں اگر خاوند اہل شہادت نہ ہو، مثلا غلام ہے، آپ جانتے ہیں غلام اہل شہادت نہیں، او کافرن، یا خاوند کیا تھا کافر ہے تو اہل شہادت نہیں، اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ بیوی مسلمان اور خاوند کافر، یہ تو جائز ہی نہیں ہے. بھئی اس کی صورت یہ ہے کہ میاں بیوی دونوں کافر تھے، پھر بیوی مسلمان ہو گئی، جب بیوی مسلمان ہو جائے تو کیا کیا جاتا ہے، خاوند پر بھی اسلام کو پیش کیا جاتا ہے. اب جب خاوند اسلام سے انکار اگر کر دے گا تو ان دونوں میں کیا کر دی جائے گی، جدائی کروا دی جائے گی، اور اگر اسلام لے آتا ہے تو دونوں نکاح پر برقرار رہیں گے. تو یہی صورت یہاں بنا لو بھائی، بیوی نے اسلام قبول کر لیا اور ابھی خاوند پر اسلام پیش نہیں کیا گیا تھا، اسلام پیش کریں گے تو وہ انکار کرے گا پھر جدائی کروا دیں گے، تو ابھی خاوند پر اسلام ہی پیش نہیں ہوا، اسی حالت میں اس نے کیا کر دیا،
اپنی بیوی پر زنا کی تہمت لگا دی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اب یہ خامن کافر ہے اور اس نے تہمت لگائی ہے تو یہ اہل شہادت نہیں ہے. اور محدود ان فی قذف، یا خامن محدود فی القذف تھا، پہلے بھی ایک مرتبہ اس پر حد قذف لگ چکی ہے، اور جب حد قذف لگے تو حد قذف کا کیا ہے، 80 کوڑے بھی لگتے ہیں، اور وہ شخص کیا بن جاتا ہے ہمیشہ کے لیے، مردود الشہادت بھی ہو جاتا ہے. تو دیکھو تینوں صورتیں ذکر کی، خامن غلام ہو یا کافر ہو تو اہل شہادت نہیں، اسی طرح محدود فی القذف ہو تو بھی اہل شہادت نہیں. بھائی تو اگر خامن غلام تھا یا کافر تھا یا محدود فی القذف تھا، فقذف مرأتہ ہو تو تہمت لگائی اس نے اپنی بیوی پر، فعلیہ الحد تو اس خامن پر حد واجب ہے. اب اس کو اوپر کیا جاری کی جائے گی؟ حد جاری کی جائے گی مولانا، حد. بھائی بھائی وجہ یہ کہ لعان تو ہو نہیں سکتا کیونکہ یہ اہل شہادت ہی نہیں، اور لعان تو نام ہی کس چیز کا تھا، شہادتوں کا تو نام تھا، تو یہ شہادت تو دے نہیں سکتے. تو دو ہی صورتیں تھیں، یا لعان کیا جاتا یا خامن پر کیا جاری کی جائے، حد جاری کی جائے. لعان ہو جاتا تو حد سے خامن کی جان چھوٹ جاتی، لیکن لعان ہو نہیں سکتا تو اب الزام تو اس نے زنا کا لگایا ہے اور بڑا عظیم الزام لگایا ہے، لہذا اب ویسے جان نہیں چھوٹے گی بلکہ اس پر کیا لگائی جائے گی، حد قذف. لعان ہوتا تو حد سے جان چھوٹ جاتی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو لعان نہیں ہو سکتا، اب حد جاری ہوگی، اس لیے کہا فعلیہ الحد تو اب خامن پر حد واجب ہے. وان کان الزوج من اہل الشہادت وہی امت او کافرۃ او محدودۃ فی قذف او کانت ممن لا یحد قاذفها فلا حد علیہ فی قذفها ولا لعانا. بھائی اب اس کا عکس کرو، خامن تو اہل شہادت ہے، بیوی اہل شہادت نہیں، بیوی کیا ہے اہل شہادت نہیں، اور خامن نے اس پر زنا کی تہمت لگائی مثلا، اور بیوی باندی ہے اور باندی آپ جانتے ہیں اہل شہادت نہیں، یا بیوی کافرہ ہے یعنی عیسائی ہے، یہ یہودیہ ہے، عیسائیہ یہودیہ ہے بھائی، تو یہ بھی اہل شہادت نہیں. بھائی اور محدیہ کیا ہے، بیوی پہلے سے بیوی پر ایک دفعہ حد قذف جاری ہو چکی، بھائی پہلے کسی پر اس نے الزام لگایا تھا اور پھر اس پر حد قذف جاری ہوئی تھی، جب اس پر حد قذف پہلے جاری ہو چکی ہے تو بیوی کیا ہے، مردود الشہادت ہے، تو بھی دیکھا یہ اہل شہادت نہیں. او کانت ممن لا یحد قاذفها، یا بیوی ان عورتوں میں سے ہے کہ حد نہیں لگائی جاتی ان پر تہمت لگانے والوں پر، تو مت یعنی بیوی پر پہلے کیا ہے، زنا کر چکی ہے یا اس پر حد زنا اس پر لگ چکی ہے، حد زنا، تو اب پاک دامن نہ رہی، تو بیوی اہل شہادت نہ ہو یا پاک دامن نہ ہو اور خامن نے اس پر، خامن البتہ اہل شہادت ہے، اس نے اس قسم کی بیوی پر کیا الزام لگایا، زنا کا، کہ تو نے زنا کیا ہے، تو کہتے ہیں اس صورت کے اندر خاون پر نہ تو حد آئے گی، خاون پر حد نہیں آئے گی مولانا حد، اور لعان بھی نہیں ہوگا. بھائی سمجھ میں آیا، لعان بھی نہیں ہوگا بھائی، کیونکہ حد کے لیے کیا ضروری تھا، کہ مسلمان آزاد عاقلہ بالغہ پاک دامن عورت پر کیا کیا ہو، الزام لگایا، پھر حد آیا کرتی ہے، تو یہاں شرائط پوری نہیں ہے مولانا، اس لیے حد نہیں آئے گی، اس قسم کے الزام میں حد نہیں آئے گی، جب حد نہیں تو لعان بھی نہیں، کیونکہ لعان تو اسی حد کا نائب ہے، جب تو اس کے ذریعے کیا ہو جاتی ہے، حد سے جان چھوٹ جاتی ہے، تو یہاں حد نہیں، جب حد نہیں تو لعان بھی نہیں آئے گا کیونکہ اس کا نائب ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِن كَانَ الزَّوْجُ مِنْ أَهْلِ الشَّهَادَةِ، اگر خامن جو تھا وہ اہل شہادت میں سے تھا، وَهِيَ أَمَةٌ، اور حال یہ کہ بیوی اس کی وہ باندھی ہے، اور کافرۃٌ یا کافرہ ہے، اور محدودۃٌ فی قذفٍ، یا پہلے سے کیا ہے، محدودہ پھر
قذف ہے، او کانت ممن لا یحد قاذفها، یا ان عورتوں میں سے ہے کہ حد جاری نہیں کی جاتی ان پر تہمت لگانے والوں پر، سمجھے، مثلا زانیہ تھی یا پہلے اس پہ حد زنا لگ چکی ہے، فلا حد علیہ فی قذفها، تو خامن پر حد نہیں ہے اس عورت پر تہمت لگانے میں، ولا لعان، اور لعان بھی نہیں ہے۔ وصفت اللعان ان یبتدی القاضی، اب وہ طریقہ بتلا رہے ہیں کس طرح شہادتیں دیں گے، وصفت اللعان، اور لعان کا طریقہ یہ ہے کہ ان یبتدی القاضی، کی ابتدا کرے قاضی، فیشہدو، یعنی خامن سے ابتدا کرے گا، فیشہدو، پس خامن جو ہے وہ گواہی دے گا، اربع مرات، چار مرتبہ، یقول فی کل مرت، کہے گا وہ ہر مرتبہ کے اندر، یوں کہے گا، اشہد باللہ انی لمن الصادقین فی ما رمیتها به من الزنا، میں گواہی دیتا ہوں باللہ، خدا کی قسم، انی لمن الصادقین، میں البتہ سچوں میں سے ہوں، یعنی میں سچا ہوں، فی ما، اس الزام کے اندر، رمیتها به، جو میں نے اس عورت پر لگایا ہے، من الزنا، یعنی کہ زنا کا، میں گواہی دیتا ہوں کہ واللہ، میں جو ہوں سچا ہوں اس الزام کے اندر جو میں نے اس عورت پر لگایا ہے زنا کا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ چار مرتبہ کہے گا، ثم یقول فی الخامسۃ، پھر پانچویں مرتبہ میں کہے گا، لعنۃ اللہ علیہ ان کان من الکاذبین فیما رماها به من الزنا، کہ اس پر، یعنی خاوند اپنے بارے میں کہہ رہا ہے کہ اس پر، یعنی خاوند پر اللہ کی لعنت ہو، یہ خاوند ہی کہہ رہا ہے، یوں کہے گا کہ مجھ پر خدا کی لعنت ہو اگر میں جھوٹا ہوں اس الزام کے اندر جو میں نے اس عورت پر لگایا ہے زنا کا، اگر میں جھوٹا ہوں جو میں نے زنا کا الزام لگایا۔ یشیر الیہا فی جمیع ذالک، اشارہ کرے گا خاوند اور اس عورت کی طرف، فی جمیع ذالک، ان تمام شہادتوں میں، بھئی یہ چاروں شہادتیں دیں اور پانچویں مرتبہ جو کہا کہ مجھ پر اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پر اللہ کی لعنت، ان سب میں اس عورت کی طرف اشارہ کرے گا، اشارہ بھی ضروری ہے، کیوں؟ وجہ یہ مانا نا کہ وہ یہ عربی زبان ہے، یہاں پر اردو میں تو فرق ہو جائے گا کچھ، دیکھیے میں ابھی بیان کرتا ہوں، عربی زبان ہے اور وہ غائب کی ضمیریں استعمال کر رہا ہے، دیکھو کیا کہا تھا، فیما رمیتها، ہاں بھائی، ہا ضمیر ہے مؤنث کی، کس کے لیے استعمال ہوتی ہے، غائب عورت کے لیے بھائی، یعنی اس سے خطاب نہیں ہے، عورت کھڑی ہے وہیں پر لیکن اس سے وہ براہ راست سیدھا اس کی طرف منہ کر کے بات نہیں کر رہا، اس سے خطاب نہیں کر رہا، تو غائب کی ضمیر استعمال کر رہا ہے، اور غائب کی ضمیر تو وہ ہو سکتا ہے تاویل کر کے کسی اور کی طرف لوٹا رہا ہو بھائی، ہاں ضمیر ہو سکتا ہے وہ کیا نیت کرے بھائی، کسی اور کی نیت کر رہا ہو بھائی، تو لہذا ہاتھ کے ساتھ اشارہ بھی کرے، ہاتھ کے ساتھ اس کی طرف اشارہ بھی کرے، اب کوئی اور تعبیر یہاں نہیں چل سکتی، کیونکہ ساتھ ہی اس نے کیا کیا، ہر مرتبہ ہاتھ کے ساتھ اس عورت کی طرف بھی، اب متعین ہو گیا کہ غائب کی ضمیر وہ اسی عورت کو لوٹا رہا ہے، اب تعبیر کرنا بھی چاہے بھائی، ہاتھ سے جب باقاعدہ صراحتن اشارہ آ گیا تو اب تعبیر کی گنجائش نہ رہی، ختم ہو گئی۔ ہاں اردو میں تو ہے، اردو میں تو فرق ہے، جو قریب ہے اس کے لیے کیا کہے گا، میں نے اس عورت پر جو زنا کا الزام لگایا، دور ہو تو اس کے لیے کہے گا میں نے اس عورت پر زنا کا جو الزام لگایا، تو وہاں اس اور اس کے ذریعے فرق ہو گیا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی۔ تو اگر یہاں اردو میں بھی ایسا موقع آتا ہے کہ فرق نہیں ہو سکتا تو پھر اشارہ یہاں بھی ضروری ہو جائے گا، اگر کوئی وہ تعویل کر سکتا ہے تو پھر اشارہ ضروری ہو جائے گا۔ تو کہتے ہیں یشیر الیہا فی جمیع ذالک، اشارہ کرے گا اس عورت کی طرف ان تمام شہادتوں میں، ثم تشہد المرأۃ اربع شہادات،
پھر گواہی دے گی عورت چار گواہیاں، تقول فی کل مرتن، وہ کہے گی ہر مرتبہ کے اندر اشہد باللہ انہ لمن الکاذبین فیما رمانی به من الزنا، تو ہر مرتبہ میں عورت یہ گواہی دے گی، اشہد میں گواہی دیتی ہوں باللہ خدا کی قسم انہ لمن الکاذبین کہ البتہ یہ شخص جو ہے البتہ جھوٹوں میں سے ہے، یعنی یہ شخص جھوٹا ہے، فیما اس الزام اس تہمت کے اندر، رمانی بھی جو اس نے مجھ پر لگائی ہے، مین زنا زنا کی، بھائی اس شخص نے مجھ پر زنا کی جو تہمت لگائی ہے اس میں یہ جھوٹا ہے۔ تو دیکھو جتنی قسمیں شہادتیں ذکر ہوئی، شہادت بھی ہے اور ساتھ قسم بھی ہے، مولانا شہادت بھی اور ساتھ قسم بھی ہے۔ وتقول، تو چار مرتبہ عورت یہ کہے گی کہ اس شخص نے مجھ پر جس زنا کی جو تہمت لگائی ہے اس میں یہ جھوٹا ہے۔ وتقول فی الخامسۃ، اور پانچویں شہادت میں یوں کہے گی غضب اللہ علیہا یا غضب اللہ علیہا ان کان من الصادقین، اگر اللہ کا غضب ہو اس پر، یعنی عورت اپنے بارے میں کہہ رہی ہے اللہ کا غضب ہو مجھ پر، ان کان من الصادقین اگر یہ شخص سچوں میں سے ہے، فیما اس تہمت کے اندر، رمانی بھی من الزنا جس کا اس نے مجھ پر الزام لگایا ہے، یعنی زنا کا، بھائی یہ جس نے جو زنا کا الزام مجھ پر لگایا ہے، تہمت جو لگائی ہے اس میں اگر یہ سچا ہے تو اس پر کیا ہو، اللہ کا غضب ہو، بھائی غضب ہو۔ وَإِذَا الْتَعَنَا فَرَّقَ الْقَاضِي بَيْنَهُمَا، اور جب دونوں لعان کر لیں، دونوں نے شہادتیں گزار لیں، فرق القاضی بینہما، تو قاضی ان دونوں کے درمیان جدائی کروا دے گا، وکانت الفرقۃ تطلیقۃ بائنۃ عند ابی حنیفۃ و محمد رحمہما اللہ، اور ان دونوں کے درمیان جو جدائی آئی یہ طلاق بائن ہے طرفین رحمہما اللہ کے نزدیک۔ وقال ابو یوسف رحمہ اللہ یکون تحریما مؤبدا، اور امام یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ دائمی حرمت قرار دی جائے گی، یہ جدائی کیا ہے، دائمی حرمت، یعنی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، یرحمک اللہ، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہ میاں بیوی ایک دوسرے پر حرام ہو گئے، اب کبھی ان کے درمیان نکاح جائز نہیں بھائی، جبکہ طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک یہ جدائی طلاق بائن کے حکم میں ہے۔ وَإِن كَانَ الْقَذْفُ بِوَلَدٍ نَفَلْ قَاضِي نَسْبَهُ وَأَلْحَقَهُ بِأُمِّهِ، اور اگر قذف بِوَلَد تھا بھائی، تہمت کیا لگائی تھی، بچے کی نفی کی، نَفَلْ قَاضِي نَسْبَهُ، تو قاضی اس بچے کے نسب کی نفی کر دے گا، جب یہ شہادتیں گزر جائیں تو اب قاضی کیا کرے گا، اس بچے کے نسب کی اس آدمی سے نفی کر دے گا، وَأَلْحَقَهُ بِأُمِّهِ، اور بچے کو اس کی ماں کے ساتھ ملا دے گا۔ اب یہ صرف اس عورت کا بچہ شمار ہوگا، اس آدمی کا بچہ شمار نہیں ہوگا، کیونکہ نسب کی نفی ہو گئی، لعان آ گیا درمیان میں دونوں کے بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی، اور بچے کی نفی کی تھی خامند نے بھائی، خامند نے کیا کہا تھا، یہ بچہ میرا نہیں، تو اب مولانا عورت قاضی کے پاس گئی، تو اب شہادتوں میں وہ بچے کی نفی کا ذکر ہوگا، زنا کا ذکر نہیں ہوگا، پہلے تو زنا کا الزام لگایا تھا تو مرد یوں کہتا تھا کہ اشہد باللہ کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ خدا کی قسم میں سچا ہوں
اس الزام کے اندر جو میں نے اس عورت پر لگایا ہے, یعنی زنا کا, یعنی زنا کا جو الزام میں نے اس عورت پر لگایا ہے اس کے اندر میں سچا ہوں. اب یوں کہے گا, اس بچے کی نفی کا جو الزام میں نے لگایا ہے میں اس میں سچا ہوں. فرق سمجھ میں آیا؟ جی. تو آخر تک پھر اسی طرح ہوگا, بچے کی نفی کی بات چلے گی. تو کہتے ہیں وہ ان کان القذف بولد, اور اگر قذف بولد تھا, نفل قاضی نسبہ, تو قاضی نفی کر دے گا اس بچے کے نسب کی اس کے خامن سے. والحقہ بامہ, اور اس بچے کو ملا دے گا اس کی ماں کے ساتھ, کہ اب یہ صرف اس عورت کا بچہ شمار ہوگا. فان عاد الزوج واكذب نفسه حده القاضي وحل له ان يتزوجها. فان عاد الزوج, اگر خاوند لوٹا, واكذب نفسه, اور اپنے آپ کو جھٹلایا. یاد رکھیے, جب کوئی شخص لعان کر لے اپنی بیوی کے ساتھ, تو ان دونوں میں جدائی کروا دی گئی اور اب ان دونوں کے درمیان نکاح جائز نہیں ہے, یہ دونوں اکٹھے نہیں ہو سکتے بھائی. کیونکہ حدیث میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المتلاعنان لا یجتمعان ابدا, المتلاعنان لا یجتمعان ابدا, لعان کرنے والے جو ہیں جمع نہیں ہو سکتے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, یعنی کبھی بھی جمع نہیں ہو سکتے بھائی. لعان کرنے والے کبھی بھی جمع نہیں ہو سکتے, تو ان میں نکاح جائز نہیں اب بھائی. لیکن خاوند نے یوں کیا, لعان کے بعد پھر قاضی کے پاس آیا اور کہا کہ قاضی صاحب وہ جو میں نے الزام لگایا تھا وہ جھوٹا الزام تھا, اور جھوٹا الزام تھا بھائی, اور وہ شہادتیں میں نے جھوٹی دی تھیں بھائی. تو جب اس نے اپنے نفس کو جھٹلا دیا کہ میں نے جھوٹ بولا تھا, تو اب بھائی تہمت تو اس نے لگائی تھی بیوی پر زنا کی, تو اب چونکہ بہت بڑا الزام لگایا تھا, تو اب اس پر حد قذف جاری ہوگی بھائی. کیا جاری ہوگی؟ تہمت لگائی اور خود کہہ رہا ہے میں نے جھوٹا الزام لگایا تھا, تو حد قذف جاری ہوگی. سمجھ میں آیا؟ حد قذف بھائی. اور اب ان دونوں کا آپس میں نکاح بھی جائز ہو گیا بھائی. عند الاحناف, اب دونوں کا نکاح بھی کیا ہوا؟ آپس میں جائز ہو گیا. جائز ہو گیا بھائی. اس پر اشکال ہوتا ہے بھائی کہ حدیث میں تو آیا تھا کہ المتلاعنان لا یجتمعان ابدا, کہ لعان کرنے والے کبھی بھی آپس میں جمع نہیں ہو سکتے. تو جواب یہ مانا نا کہ یہ اب لعان کرنے والے رہے ہی نہیں, اس لیے کہ جب اس نے اپنے آپ کو جھٹلا دیا کہ میں نے شہادت کس قسم کی دی تھی, جھوٹی شہادت, تو وہ شہادتیں ختم ہو گئیں, کل عدم ہو گئیں, اور وہ انہی شہادتوں سے تو کیا تھا؟ لعان تھا, تو وہ لعان بھی کیا ہوا؟ ختم ہو گیا. صورت سمجھ گئے؟ تو آپ جب ان میں لعان ختم ہو گیا تو دونوں متلاعنان رہے ہی نہ بھائی. اور حدیث میں تو آیا ہے المتلاعنان لا یجتمعان, متلاعنان جو ہیں وہ آپس میں دونوں جمع نہیں ہو سکتے کبھی بھی, یعنی جب تک یہ متلاعنان ہیں. اور اب تو جب اس نے اپنے نفس کو جھٹلا دیا تو ان دونوں میں لعان ختم ہوا, تو دونوں متلاعنان رہے ہی نہیں رہے. تو اب دونوں آپس میں کیا کر سکتے ہیں؟ نکاح. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ کیونکہ ان میں لعان قائم تھا بھائی, لعان تھا, اور وہ لعان تھا کس چیز کا نام؟ وہ شہادتوں کا تو نام تھا, اور اس نے اپنے آپ کو کیا کر لیا؟ جھٹلا دیا. جب جھٹلا دیا معلوم ہو وہ شہادتیں بھی کیسی ہوئیں؟ جھوٹی تھیں, تو وہ شہادتیں کل عدم ہوئیں. جب وہ شہادتیں کل عدم ہوئی تو وہ انہیں پر تو لعان تھا, وہ لعان بھی کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا. تو اب دونوں متلاعنان نہ رہے,
اور حدیث میں آتا تھا متلاعنان لا یجتمعان ابدا، لعان کرنے والے آپس میں جمع نہیں ہو سکتے کبھی بھی، اور اب دونوں متلاعنان نہ رہے، کیونکہ لعان ہی کیا ہو گیا ان دونوں کے درمیان سے؟ صورت سمجھ میں آ گئی اچھی طرح، اس لیے اب اس عورت کے ساتھ اس کا نکاح جائز ہوا، البتہ چونکہ اس نے اپنے نفس کو جھٹلایا ہے اور بتلایا کہ میں نے جھوٹا الزام لگایا تھا زنا کا، اور زنا کا الزام کسی پر جھوٹا لگایا جائے تو پھر کیا کیا جاتا ہے؟ اس پر حد قذف جاری ہوتی ہے۔ تو کہتے ہیں فَإِنْ عَادَ الزَّوْجُ، پس اگر خامن لوٹا وَأَكْذَبَ نَفْسَهُ اور اپنے آپ کو جھٹلایا، حَدَّهُ الْقَاضِي، تو قاضی کیا کرے گا؟ اس پر حد لگائے گا۔ وَحَلَّ لَهُ أَنْ يَتَزَوَّجَهَا، اور حلال ہے اس شخص کے لیے کہ اب وہ اب یہ اس عورت کے ساتھ نکاح کر لے۔ وَكَذَلِكَ إِنْ قَذَفَ غَيْرَهَا فَحُدَّ بِهِ أَوْ زَنَتْ فَحُدَّتْ، اسی طرح اگر اس شخص نے کسی اور عورت پر زنا کا الزام لگایا اور پھر اس کی وجہ سے اس شخص پر حد قذف جاری کی گئی، بھئی اس شخص میں اور اس کی بیوی میں لعان ہو گیا، جدائی کروا دی گئی، یہ دونوں کبھی بھی اب آپس میں نکاح نہیں کر سکتے کیونکہ یہ متلاعنان ہیں بھئی، لیکن اس شخص نے بعد میں کسی اور عورت پر زنا کا الزام لگایا، وہ اسے قاضی کے پاس لے آئی، قاضی کے پاس آ کر بھئی وہ ثبوت پیش نہ کر سکا، گواہ پیش نہ کر سکا، تو اب اس شخص پر کیا جا لگا دی گئی؟ حد قذف لگا دی گئی بھائی، 80 کوڑے بھی لگائے گئے اور یہ ہمیشہ کے لیے کیا بن گیا؟ مردود شہادت بن گیا۔ جب مردود شہادت ہوا تو اس شخص میں لعان کی اہلیت رہی بھائی؟ لعان تو نام ہی کس چیز کا تھا؟ شہادتوں کا تھا، تو اب اس شخص میں لعان کی اہلیت ہی نہ رہی، جب لعان کی اہلیت ہی نہ رہی تو اب متلاعنان نہ رہے، اب دونوں متلاعنان نہ رہے مولانا، کیوں؟ کیونکہ لعان کی اہلیت ہی نہیں ہے، تو متلاعن کہاں سے؟ لعان کی اہلیت ہوتی تو ہم اسے متلاعن کہتے، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اب دونوں متلاعن نہ رہے، کیوں نہ رہے؟ لعان کی اہلیت ہی نہیں رہی بھائی، اس وقت تھی اب نہیں ہے، اب یہ اس میں لعان کی اہلیت نہیں ہے، تو لعان ان میں ختم ہوا۔ لعان جب لعان کی اہلیت، ابتداءً تو لعان کی اہلیت تھی لیکن بقاءً کیا ہے یہاں؟ لعان کی اہلیت، تو دونوں متلاعنان نہ رہے، لعان ختم ہوا، تو اب دونوں آپس میں کیا کر سکتے ہیں؟ پھر اب تو اب یہ پھر اپنی اس بیوی کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے جس کے ساتھ اس نے لعان کیا تھا۔ صورت سمجھ میں آگے، یہ معنی ہے وَكَذَلِكَ إِنْ قَذَفَ غَيْرَهَا فَحُدَّ بِهِ، اور اسی طرح اگر اس نے کیا کیا، تہمت لگائی غیرہا اپنی اس بیوی کے علاوہ کسی اور پر، فَحُدَّ بِهِ، پس اس پر حد لگائی گئی، تو اب بھی یہ بیوی، وہ جو بیوی جس کا لعان کیا تھا اس کے ساتھ نکاح کر سکتا ہے کیونکہ اہلیت ختم ہوئی لعان کی۔ او زانت فحدت، یا اس کی بیوی جس کے ساتھ لعان ہوا کیا تھا اس نے زنا کیا، فحدت، پس اس پر کیا جاری کی گئی؟ حد زنا جاری کی گئی، اسے حد لگائی گئی۔ تو بھائی جب بیوی نے کیا کر لیا، میاں بیوی میں کیا ہوا تھا؟ لعان، جدائی ہو گئی، لیکن بعد میں اس عورت نے کسی سے زنا کیا اور قاضی کے پاس 4 گواہوں کے ذریعے زنا ثابت ہو گیا، اور اس عورت پر کیا جاری کی گئی؟ حد زنا جاری کر دی گئی، بھائی 100 کوڑے لگا دیے گئے۔ اب بھائی جب 100 کوڑے لگا دیے تو یہ عورت، اب آپ بتائیے، پاک دامن رہی پاک دامن نہ رہی، تو لعان کی اہلیت ختم ہوئی بھائی، لعان کی کیا ہوئی؟ اہلیت ختم ہوئی، کیونکہ لعان کے لیے ہم نے کیا شرائط ذکر کی تھی؟ وہاں ایک شرط یہ بھی تھی کہ عورت کس قسم کی ہونی چاہیے؟ پاک دامن ہونی چاہیے، اس نے زنا نہ کیا ہو، اس پر حد زنا جاری نہ ہوئی۔ تو جب لعان کی اہلیت ختم ہوئی تو دونوں متلاعنان نہ رہے، جب دونوں متلاعنان نہ رہے تو اب آپس میں کیا کر سکتے ہیں؟ نکاح کر سکتے ہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟
وَإِنْ قَذَفَ امْرَأَتَهُ وَهِيَ صَغِيرَةٌ أَوْ مَجْنُونَةٌ فَلَا لِعَانَ بَيْنَهُمَا، اور اگر تہمت لگائی کسی شخص نے اپنی بیوی پر اس حال میں کہ یہ صغیرہ تھی یا مجنونہ تھی، صغیرہ تھی ابھی بالغ ہی نہیں ہوئی، چھوٹی تھی، او مجنونۃن یا مجنونہ تھی، فلا لعان بینہما، تو ان دونوں کے درمیان لعان نہیں، ولا حد، اور حد بھی نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس لیے کہ دو یہ اہل شہادت میں سے ہی نہیں ہے بھائی، اہل شہادت، اور یہاں حد بھی نہیں آتی بھائی، ان پر اگر کوئی اجنبی بھی تہمت زنا کی لگا دے تو حد نہیں آتی، تو خاوند نے جب تہمت لگائی تو وہاں تو بھی وہاں بھی نہیں آئے گی حد، جب حد نہیں آئے گی تو لعان بھی بیچ میں، لعان تو خلیفہ کس کا ہے، نائب کس کا ہے، حد ہی کا تو نائب ہے، تو جب حد نہیں تو لعان بھی نہیں، اسی لیے کہا فلا لعان بینہما ولا حد، تو نہ ان میں لعان ہے اور نہ حد. وقذف الاخرس لا يتعلق به اللعان، اور گونگے کی تہمت، اخرس کہتے ہیں گونگا بھائی، بھائی ایک عورت ہے اس کا خاوند گونگا ہے، اس نے اس پر تہمت لگائی زنا کی اشاروں وغیرہ کے ذریعے، تو کہتے ہیں اس سے لعان کا تعلق نہیں ہوگا. وقذف الاخرس لا يتعلق به اللعان، اور گونگے کی تہمت جو ہے اس سے تعلق نہیں ہوگا لعان کا، اس سے لعان کا تعلق نہیں ہوگا، اس لیے کہ لعان میں آپ نے پڑھا ہے بھائی شہادتیں ضروری ہیں، اور گونگا شہادتیں دے سکتا ہے بھائی، وہ تو بول ہی نہیں سکتا بھائی، تو میاں بیوی میں سے کوئی ایک گونگا ہو تو لعان نہیں پھر ہوگا بھائی، اور حد بھی نہیں آئے گی مولانا، اس لیے کہ وہ اشارے سے الزام لگا رہا ہے، تو اشارے سے اس میں شبہ آ گیا، سمجھ میں آیا؟ اور حد ادنا شبہ سے بھی کیا ہو جایا کرتی ہے، ساقط ہو جایا کرتی ہے. وَإِذَا قَالَ الزَّوْجُ لَيْسَ حَمْلُكِ مِنِّي فَلَا لِعَانَ، اور اگر خاوند نے کہا بیوی سے کہ تمہارا حمل مجھ سے نہیں ہے فلا لعانا، تو ان دونوں میں لعان نہیں ہوگا. بھائی بیوی حاملہ ہے اور حالت حمل میں خاوند نے اسے کہا کہ یہ جو تمہارا حمل ہے مجھ سے نہیں ہے، تو کیا اب ان دونوں میں لعان ہوگا؟ کہتے ہیں ان دونوں میں لعان نہیں بھائی، سمجھ میں، اس لیے کہ بھائی حمل کے ہونے کا تو ابھی یقینی نہیں ہے، پتہ نہیں یہ حمل کی وجہ سے پیٹ پھولا ہوا ہے یا کسی بیماری کی وجہ سے پھولا ہوا ہے، تو حمل مشکوک الوجود ہوا مولانا، تو گویا کہ خاوند یہاں یوں کہنا چاہتا ہے اگر یہ جو تیرا حمل ہے یہ بچہ تیرے پیٹ میں اگر حمل ہوا، یعنی تو نے اگر بچے کو جنم دیا تو یہ بچہ مجھ سے نہیں ہوگا. یہ کیا خامن گویا کیا کہہ رہا ہے؟ گویا اپنی تہمت کو معلق کر رہا ہے شرط کے ساتھ، اور تہمت شرط کے ساتھ معلق نہیں ہو سکتی. بھائی حمل کی نفی کی ہے نا، اور حمل کا کوئی اپنا وجود یقینی ہے؟ اپنا وجود ہی اس کا تو یقینی نہیں ہے، تو تہمت یقینی ہوئی یا ویسے ہی ہو گئی؟ بھائی حمل ہی ہو سکتا ہے عورت کو نہ، ویسے پیٹ پھولا ہوا تو کوئی تہمت ہوئی؟ حمل ہی نہیں تھا، اس نے کہا حمل مجھ سے نہیں ہے، وہ تو حمل تو تھا ہی نہیں بھائی. ہاں اس کا پتا کس وقت چلنا تھا، جب عورت کیا کرے بچے کو جنم دے، اس وقت پتا لگے گا کہ باقی یہ کیا تھا، حمل تھا، تو یہ تو اس وقت پتا چلا، اور اس نے تو الزام اس وقت لگایا تھا، دو چار ماہ پانچ ماہ پہلے لگایا تھا، تو اس وقت گویا الزام تہمت نہیں تھی، اب کیا بن گئی؟ تو گویا اس وقت اس نے تہمت کو معلق کیا تھا. بھائی اگر یہ جو تیرا پیٹ میں اگر تمہارے حمل ہوا تو پھر یہ حمل مجھ سے، تو گویا تہمت کو کس کے ساتھ معلق کر دیا اس نے، شرط کے ساتھ، اگر یہ حمل ہوا، اور تہمت کو شرط کے ساتھ معلق کرنا صحیح نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو حمل کی وجہ سے لعان نہیں ہوگا کیونکہ اس کا بھی یقین نہیں ہے، تو گویا یہاں تہمت کو شرط کے ساتھ معلق کرنا ہوا، اور تہمت تو شرط کے ساتھ معلق ہو نہیں سکتی، لہذا لعان بھی نہیں آئے گا. سمجھ میں آیا؟ گویا تہمت پائی ہی نہیں گئی، تہمت پائی ہی نہیں گئی.
یہ معنی وَإِذَا قَالَ الزَّوْجُ لَيْسَ حَمْلُكِ مِنِّي فَلَا لِعَانَةَ، اور خاوند نے کہا کہ تیرا حمل مجھ سے نہیں ہے، فَلَا لِعَانَةَ، تو لعان نہیں ہوگا. وَإِن قَالَ، اور اگر خاوند نے یوں کہا، زَنَيْتِ، تو نے زنا کیا ہے، وَهَذَا الْحَمْلُ مِنَ الزِّنَا، اور یہ جو حمل ہے کس سے ہے؟ زنا سے ہے. بی بی حاملہ تھی، خاوند نے کہا زَنَيْتِ، تو نے زنا کیا ہے، وَهَذَا الْحَمْلُ مِنَ الزِّنَا، اور یہ حمل کس سے ہے؟ زنا سے ہے. طلعنا، اب دونوں آپس میں کیا کریں گے؟ لعان کریں گے. بھئی اب کیوں لعان کریں گے؟ یہ بھی تو پچھلی صورت کی طرح ہے. کہتے ہیں فرق ہے، وہاں صرف اس نے یہ کہا تھا تیرا یہ حمل مجھ سے نہیں، اب اس نے کہا زنیتی، تو نے کیا کیا ہے؟ زنا کیا ہے. تو یہ جو لعان ہوگا یہ اس حمل کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ کس کی وجہ سے ہے؟ زنا کے لفظ کی وجہ سے آیا ہے. وَلَمْ يَنْفِ الْقَاضِ الْحَمْلَ مِنْهُ، اور نفی نہیں کرے گا قاضی حمل کی خاوند سے. خاوند سے حمل کی نفی نہیں کرے گا کہ بچہ پیدا ہو تو پھر کیا کہا جائے کہ یہ خاوند کا بچہ نہیں. کیوں بھائی بچے کی نفی کیوں نہیں؟ جب لعان ہے تو کیا ہونا چاہیے؟ یہی تو خاوند نے کہا تھا، یہ بچہ مجھ سے نہیں ہے، یہ تو کسی اور سے ہے بھائی، تو بچے کی بھی نفی ہونی چاہیے. کہتے ہیں جواب دیا ہمارا نا کہ وہ تو حمل کی صورت میں الزام حمل کی نفی کر رہا ہے، اور حمل کی نفی کی صورت میں تو لعان پچھلے مسئلے میں آپ پڑھ چکے ہیں، آتا ہی نہیں کیونکہ حمل کا وجود یقینی نہیں. تو یہاں جو لعان آیا ہے لفظ زنا کی وجہ سے آیا ہے، نفی حمل کی وجہ سے. جب نفی حمل کی وجہ سے لعان نہیں تو اس کی نسب کی پھر نفی بھی نہیں ہوگی. وجہ سب کو سمجھ میں آ گئی؟ اس لیے کہا وَلَمْ يَنْفِ الْقَاضِ الْحَمْلَ مِنْهُ، نفی نہیں کرے گا قاضی حمل کی اس خاوند سے. وَإِذَا نَفَرَّ جُنُوهُ وَلَدَ امْرَأَتِهِ عَقِيبَ الْوَلَادَتِ. اچھا بھئی یہاں سے آپ کو یہ بتلا رہے ہیں، یاد رکھیے خاوند بچے کی نفی کرتا ہے کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے تو دو صورتیں، یا تو پیدائش کے ابتدائی چند دنوں میں نفی کرے گا کہ یہ بچہ میرا نہیں ہے، بعضوں نے کہا ہے 3 دن ہے اس کی مدت، بعضوں نے کہا ہے 7 دن تک، کہ جن دنوں میں مبارکباد دی جاتی ہے اور بچے کے لیے چیزیں وغیرہ خریدی جاتی ہیں. تو یہ بعضوں نے کہا 3 دن، بعضوں نے کہا 7 دن. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور صاحبین کے نزدیک مدت نفاس ہے بھائی، جب تک بچے کی پیدائش کے بعد عورت کو خون آتا رہے اس وقت تک بھائی نفی کر سکتا ہے. تو یاد رکھیے اگر خاوند بچے کی نفی کرتا ہے ان ابتدائی ایام کے اندر تو پھر اس صورت کے اندر لعان ہوگا اور بچے کی بھی نفی کر دی جائے گی. لعان بھی ہوگا اور بچے کی بھی کیا کر دی جائے گی؟ لیکن اگر بعد میں کرتا ہے، مہینے 2 مہینے 4 مہینے ٹھہر کر کرتا ہے تو اب یہ بچہ میرا نہیں، اب دونوں میں لعان تو ہوگا لیکن بچے کے نسب کی نفی نہیں ہوگی. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ کیا مسئلہ ہوا کہ خاوند اگر بچے کی نفی کرتا ہے چاہے ابتدائی دنوں میں کرے چاہے بعد میں کرے دونوں صورتوں میں کیا ہوگا؟ لعان ہوگا. لیکن بچے کے نسب کی نفی صرف کن ایام میں ہوگی؟ ابتدائی ایام میں اگر نفی کی ہے اور لعان ہوا تو بچے کے نسب کی بھی نفی کر دی جائے گی. لیکن اگر بعد میں ہوا 2-4 ماہ 5 ماہ کے بعد وہ انکار کرتا ہے تو اس صورت میں لعان تو ہوگا لیکن بچے کے نسب کی نفی نہیں کی جائے گی. کیوں بھائی بعد میں کیوں نہیں نفی کی جائے گی؟ وجہ یہ بھائی کہ اتنی دیر تک وہ جو خاموش رہا تو خاموشی اقرار پہ دلالت کر رہی ہے. اگر ایسی بات ہوتی تو اسے کیا کرنا چاہیے تھا؟ پہلے ہی نفی کرنی چاہیے تھی، اور اس نے پہلے تو نفی نہیں کی، اس نے سکوت کیا، اور سکوت دلیل ہے اقرار کی بھائی، سکوت دلیل ہے کس چیز کی؟ اقرار کی. تو گویا ایک دفعہ اقرار کر چکا ہے، بعد میں اب وہ نفی کرنا چاہتا ہے، اب نفی نہیں ہوگی. لیکن اگر شروع کے دنوں میں ہی نفی کر دیتا ہے تو پھر لعان کی وجہ سے بچے کی بھی کیا کر دی جائے گی؟ نفی کر. مسئلہ اچھی طرح سمجھ میں آیا؟
تو کہتے ہیں وَإِذَا نَفَرَ الرَّجُلُ وَلَدَ امْرَأَتِهِ، اور جب نفی کر دی کسی آدمی نے اپنی بیوی کے بچے کی، عقیب الولادتی ولادت کے بعد، او فی الحال التي تقبل التهنئه فيها، یا اس حالت کے اندر جس میں قبول کیا جاتا ہے مبارکباد کو، بھائی اس مدت حالت میں، بھائی اس حالت میں تہنیہ کہتے ہیں مبارکباد، اس کی اس حالت میں مبارکبادوں کو قبول کیا جاتا ہے، او تقطع له آلۃ الولادتی، یا اس حالت میں کہ جس کے اندر خریدا جاتا ہے بچے کے لیے آلۂ ولادت، یعنی ولادت کی چیزیں وغیرہ خریدی جاتی ہیں اس کا سامان، بدلایا بعض علماء کیا فرماتے ہیں وہ ایام دن میں مبارکباد دی جاتی ہے اور بچے کے لیے سامان خریدا جاتا ہے، وہ کتنے دن ہیں؟ تین دن ہیں، بعضوں نے کیا کہا سات دن ہے، لیکن عرف میں دیکھا جائے گا مولانا عرف میں تین دن ہے، سات دن ہے، آٹھ دس دن تک جتنا ہو اس مدت، وہ مدت مراد ہے۔ تو بچے کی پیدائش کے فوراً بعد نفی کی، یا اس حالت میں جس میں مبارکبادوں کو قبول کیا جاتا ہے اور بچے کے لیے اعلی ولادت خریدا جاتا ہے، صح نفیہ، تو اس کا نفی کرنا صحیح ہے، ولعن بہ، اور اس کی وجہ سے کیا کرے گا؟ لعان کرے گا۔ وان نفاہ بعد ذلک لعن، اور نفی کی اگر اس نے اس مدت کے بعد لعن، تو پھر لعان کرے گا، ویثبت النصب، اور نصب ثابت ہو جائے گا، نصب پھر نفی نہیں ہوگا۔ وقال ابو یوسف محمد رحمہ اللہ تعالی یصح نفیہ فی مدت النفاس، اور ابو یوسف محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صحیح ہے اس کا نفی کرنا مدت نفاس کے اندر، مدت نفاس کے اندر اندر یہ کیا کر سکتا ہے؟ بچے کی نفی کر سکتا ہے، اس کے بعد نہیں بھائی، یعنی اس کے بعد نسب ثابت ہوگا بھائی، ہاں لعان ہو سکتا ہے۔ وَإِن وَلَدَتْ وَلَدَيْنِ فِي بَطْنٍ وَاحِدٍ فَنَفَلْ أَوْوَلَ وَاَعْتَرَفَ بِالثَّانِي ثَبَتَ نَسْبُهُمَا وَحُدَّ الزَّوْجُ۔ صورت یہ یاد رکھیے، بعض اوقات بچے جڑواں ہوتے ہیں بھائی، بچے کیا ہوتے ہیں؟ جڑواں بچے ہوتے ہیں، لیکن جڑواں بچے یہ ضروری نہیں پھر اکٹھے ان کی پیدائش ہو، ان کے درمیان کبھی فرق بھی آ جاتا ہے۔ تو اگر دو بچوں کی پیدائش کے درمیان 6 ماہ سے کم کا فرق ہو تو پھر یہ جڑواں ہی شمار ہوں گے، تو امین کہتے ہیں ان کو عربی میں، کیا کہتے ہیں؟ جڑواں ہی شمار ہوں گے، یعنی ایک ہی پیٹ سے شمار ہوں گے، یہ بچے کیا شمار ہوں گے؟ ایک ہی پیٹ سے شمار ہوں گے، لیکن اگر درمیان میں فرق 6 ماہ کا ہے تو پھر وہ الگ شمار ہوگا، کیونکہ حمل کی اقل مدت کتنی ہے؟ 6 ماہ، کم سے کم 6 ماہ میں بچے کی پیدائش ہو سکتی ہے، اس سے کم کے اندر بچے کی پیدائش، تو 6 ماہ اگر گزر چکے ہیں تو پھر وہ الگ شمار ہوگا، تو امین شمار نہیں۔ تو دو بچے ہوئے اسی طرح اور دونوں تو امین ہیں، یعنی دونوں کی پیدائش کے اندر 6 ماہ سے کم کا فرق ہے، تو یہ تو امین شمار ہوتے ہیں، اور یاد رکھیے ان میں سے ایک کا نسب جب ثابت ہو جائے تو دوسرے کا بھی ثابت ہو جائے گا، کیونکہ ان کی پیدائش ماء واحد سے ہوئی ہے، کس سے ہوئی ہے؟ ماء واحد سے ہی ان کی پیدائش ہوئی ہے بھائی۔ اب صورت یہ، ایک عورت نے دو بچوں کو جنم دیا اور دونوں تو امین ہیں بھائی، اور تو امین میں نے بتلایا ان کی پیدائش کس سے ہوتی ہے؟ ماء واحد، جب ایک کا بھی اقرار خاوند کر لے گا تو دوسرے کے وہی خود بخود کیا ہو جائے گا؟ خاوند سے نسب ثابت ہو جائے گا۔ اب تو امین پیدا ہوئے، ایک صورت یہ خاوند پہلے بچے کے نسب کی نفی کرتا ہے اور دوسرے بچے کے نسب کا اعتراف کرتا ہے، پہلے بچے کا انکار کر دیا یہ میرا بچہ نہیں ہے، دوسرے کا کہتا ہے ہاں یہ میرا بچہ ہے، تو کہتے ہیں یاد رکھو اس صورت میں خاوند پر حد جاری ہوگی، کیا جاری ہوگی؟ حد جاری ہوگی۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ کس بچے کی نفی کی ہے خاوند نے، پہلے کی یا دوسرے کی؟ پہلے بچے کی نفی کی اور دوسرے کا اعتراف کیا، اب خاوند پر کیا ہوگی؟ حد جاری ہوگی۔ کیوں حد کیوں جاری ہوگی؟ وجہ یہ کہ جب اس نے پہلے بچے کی نفی کر دی، پہلے بچے کی، تو گویا بیوی پر کس چیز کا الزام لگا دیا؟
زنا کا الزام لگا دیا, بعد میں اس نے دوسرے بچے کا اعتراف کر لیا. جب دوسرے بچے کا اعتراف کیا تو گویا پہلے کا بھی اعتراف ہو گیا, اس لیے کہ ان دونوں بچوں کی پیدائش کس سے ہوئی ہے, ماں اے واحد, پہلے کا بھی گویا اعتراف ہو. گویا جو اس نے پہلے الزام لگایا تھا اس نے خود ہی اپنے آپ کو جھوٹا قرار دے دیا کہ میں نے وہ کس قسم کا الزام لگایا تھا, بھئی ان دونوں بچوں کی پیدائش تو مائے واحد سے ہوئی ہے. جب آپ ثانی کا اقرار کر رہے ہیں تو پہلے جو آپ نے نفی کی تھی معلوم ہو وہ نفی آپ نے جھوٹ بولا تھا, جھوٹا الزام لگایا تھا. اور جب جھوٹا الزام کسی پر زنا کا کوئی لگائے اس پر کیا جاری کی جاتی ہے حد, تو لہذا خاوند پر کیا جاری کی جائے گی, حد جاری کی جائے گی. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ لیکن اگر اس کا عکس ہوا, پہلے کا خاوند نے اعتراف کیا ثانی کی نفی کی, ثانی کی, تو اب دونوں میں لعان ہوگا. پچھلی صورت میں تھا خاوند پہ حد جاری, اب دونوں میں کیا ہوگا؟ اور دونوں صورتوں میں یہ بھی یاد رکھنا بچے کا نسب خاوند سے ثابت ہو جائے گا, دونوں صورتوں میں, چاہے پہلے کی نفی کرے چاہے دوسرے کی نفی کرے. پہلے کی نفی کی تھی دوسرے کا اعتراف کیا تھا تو خاوند پر حد جاری ہوئی, لیکن دونوں بچے کس کے شمار ہوں گے؟ اسی خاوند کے, کیونکہ جب اس نے ایک کا اعتراف کر لیا تو دونوں بچوں کی پیدائش مائے واحد سے ہے, تو دوسرے کا نسب بھی خود بخود کیا ہو گیا, اسی سے ثابت ہو گیا. اور دوسری صورت کے اندر بھائی پہلے کا اعتراف کر لیا, جب پہلے کا اعتراف کیا تو دونوں بچوں کی پیدائش تو ہوئی ہے مائے واحد سے, لہذا دوسرے کا بھی خود بخود نسب کس سے ثابت ہوا؟ تو پہلے کی نفی کرے چاہے دوسرے کی نفی کرے, دونوں صورتوں میں نسب خاوند سے ثابت ہو جائے گا, کیونکہ ایک کا وہ اقرار کرے گا, جب ایک کا اقرار کرے گا تو دونوں مائے واحد سے ہیں, دوسرا بچے دوسرے بچے کا نسب بھی خود بخود اسی سے ثابت. لیکن اگر پہلے کی نفی کی تھی ثانی کا اقرار کیا تو گویا اپنے آپ کو خود جھٹلا دیا, خود جھٹلایا تو اس پر کیا لگے گی؟ حد لگے گی. لیکن اگر پہلے کا اقرار کیا اور ثانی کا انکار کیا اب لعان ہوگا, کیونکہ پہلے کا جب اس نے اقرار کر دیا, کیا کیا؟ اقرار کر دیا, اور ثانی میں انکار کیا, تو انکار کے بعد اس نے اپنے آپ کو جھٹلایا ہے. پچھلی صورت میں تو اس نے بعد میں اعتراف کر کے گویا اپنے آپ کو کیا کر دیا تھا, جھٹلا دیا, اور یہاں انکار آخر میں کر رہا ہے, اس انکار کے بعد وہ اپنے آپ کو جھٹلا رہا ہے. جب اس نے اپنے آپ کو جھٹلایا نہیں تو گویا زنا کا الزام لگایا ہے صرف, اور اس صورت میں کیا ہوا کرتا ہے؟ لعان ہوا کرتا ہے, تو لعان ہوگا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ ان ولدین فی بطن واحد, اور اگر جنم دیا عورت نے دو بچوں کو ایک ہی پیٹ سے, فنفل اول واعترف بالثانی, پس خاوند نے اول کی نفی کر دی اور ثانی کا اعتراف کر دیا, ثبت نسبهما, تو دونوں کا نسب ثابت ہو جائے گا, وحد الزوج, اور خاوند کو حد لگائی جائے گی, وان اعترف بالاول, اور اگر پہلے کا اعتراف کیا, ونفت ثانیہ, اور دوسرے کی نفی کر دی, ثبت نسبهما, تو نسب دونوں کا ثابت ہوگا, ولعن, اور لعان کرے گا خاوند. بھائی اب صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کتاب العدتی, عدت عربی زبان میں عدت کا معنی ہے شمار کرنا بھائی, عربی زبان میں عدت کا کیا معنی ہے؟ شمار کرنا. اور اصطلاح میں یہ تعریف آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے, اسے نوٹ کر لیں. کہتے ہیں وہی عبارت عن التربص عن التربص الذي يلزم المرأة عند زوال النكاح او شبهته, یہ عبارت ہے اس ٹھہرنے سے, انتظار کرنے سے, الذي يلزم المرأة, جو عورت پر لازم ہوتی ہے, عند زوال النكاح, زوال نکاح کے وقت, او شبهته, یا شبہ نکاح کے زوال کے وقت. بھائی شبہ نکاح کے زوال کے وقت, بھائی دیکھو ایک شخص نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی, تو کیا طلاق دیتے ہی عورت کسی اور سے نکاح کر سکتی ہے؟ نہیں, بلکہ
کچھ عرصہ انتظار کرنا پڑے گا، اپنے نفس کو روکنا پڑے گا، توقف کرنا پڑے گا، وہ مدت جب گزر جائے گی اس کے بعد وہ نکاح کسی سے کرنا چاہے کسی اور سے تو نکاح ہے، یہ وقت عدت کہلاتا ہے. یا اسی طرح خاوند کا انتقال ہوا تو انتقال سے بھی نکاح ٹوٹ گیا، اب عورت آگے کہیں نکاح نہیں کر سکتی بلکہ اسے کچھ وقت انتظار کرنا پڑے گا، اور وہ 4 ماہ 10 دن ہیں انتقال کی صورت میں بھائی، تو یہ 4 ماہ 10 دن یہ کیا ہے؟ عورت کی عدت ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو طلاق کی صورت میں عدت کس سے، عدت کیا ہے؟ 3 حیض. اور وفات کی صورت میں عدت کتنی ہے؟ 4 ماہ 10 دن. کتنا؟ 4 ماہ 10 دن. تو کہتے ہیں وہ اذا طلق الرجل امراته طلاقا باینا، اور جب طلاق دے دے کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاقا باینا او رجعیا، طلاق باین ہو یا طلاق رجعی ہو، او وقعت الفرقۃ بینہما، یا ان دونوں میں کیا ہو، جدائی واقع ہو جائے، بغیر طلاق، بغیر طلاق کے، بغیر طلاق کی ان دونوں میں کیا واقع ہو جائے، جدائی واقع ہو جائے. بھائی جدائی واقع ہو جائے، بغیر طلاق کے کیسے جدائی واقع ہوگی؟ ایک صورت یہ ہے میاں بیوی میں سے کوئی ایک دوسرے کا کیا بن جائے، مالک بن جائے. سمجھ میں آیا؟ ایک شخص نے ایک باندی سے نکاح کیا تھا اور پھر اس باندی کو خرید لیا، کسی اور کی باندی تھی اس کے ساتھ اس شخص نے نکاح کیا ہوا تھا، پھر اس باندی کو خرید لیا، تو فوراً خریدتے ہی دونوں کے درمیان کیا ہو جائے گی، دونوں کا نکاح ٹوٹ گیا، جدائی آ گئی. لیکن یہ جدائی کون سی ہے بھائی؟ نکاح ٹوٹا ہے بھائی، کس طریقے پر، طلاق کے ذریعے یا بغیر طلاق کے؟ بغیر طلاق کے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ صورت، اسی طرح اور بھی کئی صورتیں بن جاتی ہیں. تو کہتے ہیں جب طلاق دے کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق بائن اور رجعین، یا رجعی طلاق دے، او وقعت الفرقۃ بینہما بغیر طلاق، یا جدائی واقع ہو جائے ان دونوں کے درمیان بغیر طلاق کے، وہی حرۃ، اس حال میں کہ عورت کیا ہے، آزاد ہے، ممن، ان عورتوں میں سے، تحیض، جنہیں حیض آتا ہے یعنی حیض والی ہے، فعدتها ثلاثة اقراء، تو اس عورت کی عدت 3 اقراء ہیں بھائی، 3 اقراء ہیں بھائی. اقراء کیا ہے؟ کہتے ہیں والاقراء الحیض، اقراء حیض ہیں، حیض جمع ہے حیض کی بھائی. قرآن میں اللہ تعالی فرماتے ہیں والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، اور متلقہ عورتیں اپنے آپ کو روکے رکھیں 3 قروء تک. بھائی یہ یاد رکھیے، آگے چل کر آپ پڑھیں گے اگلے درجات میں کہ قروء کا جمع ہے قرءن کی، جیسے اقرا یہاں کتاب میں اقرا آیا، یہ بھی جمع ہے کس کی، قرءن کی، اور قرءن کا لفظ مشترک ہے بین الحیض و طہری، طہر کو بھی قرءن کہتے ہیں، حیض کو بھی قرءن کہتے ہیں، دونوں پر یہ لفظ بولا جاتا ہے. اب قرآن میں اللہ فرماتے ہیں والمطلقات یتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، متلقہ عورتیں اپنے نفسوں کو روکے رکھیں 3 قروء تک. اب قرو سے کیا مراد ہے؟ اس کا اطلاق تو طہر پر بھی ہوتا ہے اور حیض پر بھی، تو عند الاحناف قرو سے مراد حیض ہیں. کیا مراد ہیں؟ حیض ہیں، 3 حیض اپنے آپ کو روکے، یہ اس کی عدت ہے. امام شافعی رحمہ اللہ وغیرہ فرماتے ہیں کہ قرو سے مراد یہاں طہر ہے، تو 3 طہر کیا کرے گی، اپنے آپ کو روکے گی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اس لیے صاحب قدوری نے وضاحت کر دی کہ الاقراء الحیض، اقراء کس کیا چیز ہیں،
حیض ہیں ہمارے نزدیک آخرا حیض ہیں طہر نہیں، جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ وغیرہ کے نزدیک آخرا کیا ہیں؟ طہر ہیں۔ بھائی کہا وہ ممن تحیض وہی حرۃم ممن تحیض، یہ آزاد عورت ہے ان عورتوں میں سے جسے حیض آتا ہے۔ بھائی یاد رکھیے دراصل عدت تین قسم پر ہے، اگر عورت ایسی ہے جسے حیض آتا ہے تو اس کی عدت تین حیض ہیں۔ بعض عورتیں ایسی جن کو حیض نہیں آتا، مثلا ابھی صغیرہ ہے بالغی نہیں ہوئی تو اس کو بھی حیض نہیں آتا، اس کو طلاق دی ہے خاوند نے، یا ایسی عورت ہے جس کی عمر یعنی وہ بوڑھی ہو چکی ہے، جب عمر 55 سال ہو جائے تقریباً تو پھر اس وقت بھی حیض آنا بند ہو جاتا ہے بھائی، اور یہ عورت عائشہ کہلاتی ہے، عائشہ بھائی عائشہ، سمجھ میں آیا؟ تو اس وقت بھی حیض آنا بند، تو یاد رکھیے اگر عورت صغیرہ ہے جسے حیض نہیں آتا یا عائشہ ہے اسے بھی حیض نہیں آتا، ان کو طلاق ملی ہے تو ان کی عدت، اب تو حیض آتا نہیں کیسے شمار کریں، تو یاد رکھیے ان کی عدت 3 مہینے ہیں، ہر مہینہ ایک حیض کے قائم مقام ہو گیا بھائی، تو 3 مہینے ہیں ان کی عدت۔ اور اگر عورت حاملہ ہے جسے طلاق ملی ہے تو اس کی عدت کتنی ہے؟ اس کی عدت وضع حمل تک ہے، جب تک اس بچے کو جنم نہ دے دے، جب بچے کو جنم دے دے گی تو فوراً عدت ختم ہوئی، چاہے طلاق کے تھوڑی دیر بعد ہی بچے کی پیدائش کیوں نہ ہو جائے، جیسے بچے کو جنم دے گی فوراً عدت کیا ہو گئی؟ ختم۔ تو عدت 3 قسم پر ہو گئی، بعضوں کی عدت کو حیض سے شمار کریں گے 3 حیض بھائی، اور بعضوں کی عدت کس سے شمار کریں گے؟ مہینوں سے بھائی، اور بعضوں کی عدت کس سے شمار کریں گے؟ وضع حمل تک، وہ حاملہ کی عدت کب تک ہوگی؟ وضع حمل۔ اسی لیے کہا ایسی عورت ہے ممن تحیض جسے کیا آتا ہو؟ حیض آتا ہو، فعدتها ثلاثة اقراء، تو اس کی عدت 3 اقراء ہیں، والاقراء الحیض، اور اقراء کیا چیز ہیں؟ حیض ہیں۔ وان کانت لا تحیض من صغر او کبر، اور اگر عورت کو حیض نہیں آتا من صغرین صغیرہ ہونے کی وجہ سے، او کبرین یا کبیرہ بوڑھی ہونے کی وجہ سے، عمر رسیدہ ہونے کی وجہ سے، فعدتها ثلاثة اشہر، تو اس کی عدت کیا ہے؟ 3 ماہ ہیں۔ وان کانت حاملا، اور اگر وہ عورت حاملہ ہے، فعدتها ان تضع حملها، تو اس کی عدت یہ ہے کہ وہ وضع حمل کر دے، اپنے حمل کو جنم دے دے بھائی۔ وَإِن كَانَتْ أَمَتًا، اور اگر وہ عورت باندی ہے جسے طلاق ملی تھی، وہ ایک شخص نے باندی سے نکاح کیا ہوا تھا، اسے طلاق دے دی اس نے، فَعِدَّتُهَا حَيْضَتَان، تو اس کی عدت کتنی ہے؟ 2 حیض ہیں، کیونکہ باندی کا حکم آزاد عورت سے نصف ہوتا ہے، آزاد عورت کی عدت کتنی تھی؟ 3 حیض، تو باندی کا کتنا ہونا چاہیے؟ نصف، 1.5 حیض ہونا چاہیے، لیکن حیض کی تقسیم نہیں، پتہ نہیں چل سکتا کب نصف ہوتا ہے اور کب نصف نہیں، تو لہذا اب دوسرے حیض کو پھر پورا ہی کر لیں گے تو 2 حیض ہو جائیں گے، تو کہتے ہیں فعدتها حیضتان، تو اس کی عدت 2 حیض ہیں، وان کانت لا تحیض فعدتها شهر ونصف، اور اگر اسے حیض نہیں آتا تو اس کی عدت 1 ماہ اور نصف ہے، یعنی 1.5 ماہ ہے۔ بھائی حیض کی تو تقسیم نہیں ہو سکتی تھی، 1.5 حیض تو ہم نہیں بنا سکتے تھے، سمجھ میں آیا، لیکن 3 مہینوں کی تقسیم تو ہو سکتی ہے، 1.5 ماہ بھائی، تو لہذا مہینوں، اگر اسے حیض نہیں آتا، فعدتها شهر ونصف، تو اس کی عدت 1.5 ماہ ہے۔ وَإِذَا مَاتَ الرَّجُلُ عَنْ امْرَأَتِهِ الْحُرَّةِ فَعِدَّتُهَا 4 أشهر و10 أيام، اور جب کوئی شخص مر جائے، جب مر جائے میں نے بتایا نکاح ٹوٹ گیا، اب عورت پر عدت گزارنا ضروری ہے،
تو کہ جب کوئی شخص مر جائے اپنی آزاد بیوی کو چھوڑ کر، ماتا کا صلہ عن آئے تو اس کا معنی چھوڑ کر مرنا. وَإِذَا مَاتَ الرَّجُلُ عَنْ اِمْرَاتِهِ الْحُرَّةِ، جب کوئی شخص اپنی آزاد بیوی کو چھوڑ کر مر جائے، فَعِدَّتُهَا أَرْبَعَةُ أَشْهُرٍ وَعَشَرَةُ أَيَّامٍ، تو اس عورت کی عدت چار ماہ اور دس دن ہیں. وَإِنْ كَانَتْ أَمَةً، اور اگر اس عورت باندھی ہے، فَعِدَّتُهَا شَهْرَانِ وَخَمْسَةُ أَيَّامٍ، تو اس کی عدت دو ماہ اور پانچ دن ہیں. آزاد کا نصف کر لیں گے، ادھر چار ماہ تھے، ادھر دو ماہ، ادھر دس دن تھے، ادھر پانچ دن، تو دو ماہ پانچ دن. وَإِنْ كَانَتْ حَامِلًا، اور اگر وہ عورت جس کا خاون مرا ہے، وہ عورت اگر حاملہ تھی، فَعِدَّتُهَا أَنْ تَضَعَ حَمْلَهَا، تو اس کی عدت یہ ہے کہ وہ وضع حمل کر دے، یعنی حمل کو جنم دے دے. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقیقت الکلام.